تمہیں قرآن بابا سے بولے ناری سلام تمام حضرت آبرو کی صحت و سلامتی جان و مال عزت آبرو کی حفاظت کے لیے مل کر بابا سے بولے ناری سلام کائنات میں دو شہزادیاں ایسی ہیں کہ جنہوں نے اپنی وصیت میں کہا کہ ہمارے قاتلوں کو ہمارے جنازوں میں شامل نہ ہونے دیں، ایک مدینے میں جناب زہرا اور ایک شام میں جناب سکینہ۔ چھوٹی شہزادی کی بارگاہ میں مصائب کے چند بند میں پیش کرتا ہوں۔ شمر کو میرے جنازے پہ نہ آنے دینا، شمر کو میرے جنازے پہ نہ آنے دینا، اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا۔ شمر کو میرے جنازے پہ نہ آنے دینا، اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا۔ پیار اب کس کو کروں، مر گیا اصغر میرا، آج امو بھی نہیں شیر دلاور میرا۔ جینا دشوار ہے بابا سے بچھڑ کر میرا، دم نکل جسم سے باہر میرا۔ اس خبر سے پھوپھی اماں کو نہ تڑپا دینا، اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا۔ شمر کو میرے جنازے پہ نہ آنے دینا، اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا۔ ہاتھ سے ام کے جب ہم نے نہ پایا بھیا، ارلہ پانی کوئی ظالم تو نہ لینا بھیا۔ غسل اشکوں سے مجھے اپنے کرانا بھیا، کہنا کبرا سے پڑھے مرسیا میرا بھیا۔ یہ وصیت پھوپھی اماں کو بھی بتلا دینا، اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا۔ میرے مرنے کی خبر وہ نہیں سن پائیں گے، اور جتنے لاشیں ہیں شہیدوں کے تڑپ جائیں گے۔ پپڑیاں ہوٹوں کی دیکھیں گے تو شرمائیں گے، جسم پہ ہاتھ نہیں پھر بھی چلے آئیں گے۔ میرے امو کو صدائیں نہ خدا را دینا، اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا۔ تازیانوں سے بدل زخم ہے سارا میرا، پیاس سے سوکھ گیا ہے یہ کلیجا میرا۔ کم قیامت سے نہیں ہوگا گزرنا میرا، گرم ریتی پہ چلو لے کے جنازہ میرا۔ نام سے بابا امو کے بھی کاندھا دینا، اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا۔ سامنے صغرا کے آنسو نہ بہانا کوئی، مجھ پہ گزری جو قیامت نہ بتانا کوئی۔ وہ مجھے پوچھے تو کر دینا بہانا کوئی، گھر میں جا کر صفا
پہ ماتم نہ بچھانا کوئی لہجہ صبر میں بیمار کو پرسا دینا اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا مر گیا پیاس سے میرا علی اصغر بھیا قتل دریا پہ ہوا ثانی حیدر بھیا کیسے پانی کو گوارا کرے خاغر بھیا دفن کرنا مجھے تم گیلی زمین پر بھیا میری تربت میں نمی آئے تو رکوا دینا اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا خاک ارمان کسی کا نہ ہو لیلا کی طرح کوئی برباد نہ ہو ثانی زہرا کی طرح مانگ اجڑے نہ کوئی فاطمہ کبرا کی طرح موت آئے نہ کسی کو بھی سکینہ کی طرح ہو سکے تو یہ لحد پر میری لکھوا دینا اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا چھوٹ کر قید ستمگر سے جو باہر آؤ ظالموں سے لٹا سامان جو واپس پاؤ ایسا دن آئے کہ تم اپنے وطن کو جاؤ اور سلام آخری صغرا کو میرا پہنچاؤ میرے بندے میری صغرا کو ہی پہنا دینا میرے بندے میری صغرا کو ہی پہنا دینا اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا شمر کو میرے جنازے پہنانے دینا اس پھٹے کرتے میں بھیا مجھے دفنا دینا بر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم